ہی فلسطین میں، ارض شام میں۔ یہ جو آج کا شام ہے یہ بہت چھوٹا ہے، نبی کے دور میں اس کی حدود، جیسے نبی کے دور کا جو ہندوستان ہے اس میں سندھ بھی تھا، اس میں پنجاب بھی تھا، بلوچستان بھی تھا، اور برما بھی تھا، اور اس میں بنگلہ دیش بھی تھا، اور شاید نیپال بھی تھا اس میں، جہاں سے وہ مردوں کا ایک واقعہ ہو چکا ہے۔ تو کنفرم نہیں ہے نیپال اس میں تھا یا نہیں تھا، لیکن یہ اتنا بڑا خطہ کیا کہلاتا تھا؟ ہندوستان۔ تو یاد رکھو، جب بھی کوئی حدیث آیا کرے نا کسی کے بارے میں، تو اس میں اس دور کے جغرافیہ کے لحاظ سے بات کی جاتی ہے۔ یہ جو غزوہ ہند ہے، ہندوستان کا جہاد ہے، اس کے بارے میں آج کل بہت کچھ لکھا جا رہا ہے، بہت کچھ، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ کچھ توڑ مروڑ کے، کچھ کھینچ تان کے احادیث کو چسپاں کیا جاتا ہے۔ جو امکانی چیز ہوتی ہے اس کو امکان کے درجے میں بیان کرنا چاہیے، اس کو ایسا پیش گوئی کہ گویا لگے کہ جی ایسا ہونے والا ہے، پھر جب نہیں ہوتا تو لوگوں کا ایمان داؤ پہ لگتا ہے۔ احادیث میں جتنی پیش گوئیاں ہوئی ہیں مستقبل کے حوالے سے، ان میں اکثر پیش گوئیاں بالکل ایسی نہیں ہے کہ آپ ڈیٹ ڈیفائن کر سکیں، مبہم رکھا گیا ہے ان کو، بس بتایا گیا کہ ایسا ہوگا، کب ہوگا یہ ہمیں پتا نہیں ہے۔ اور کچھ پیش گوئیاں تو ایسی ہیں کہ جو ایک دفعہ پوری ہو چکی ہیں، اب دوبارہ بھی وہی پیش گوئی ہوگی کہ نہیں ہوگی یہ یقینی طور پر ہم نہیں کہہ سکتے۔ جیسے ہندوستان کا جہاد، اس کے بارے میں فضیلت وارد ہوئی ہے کہ عصابتان من امتی احرزہم اللہ من النار، میری امت کی دو جماعتیں ایسی ہیں جن کو اللہ جہنم کی آگ سے بچائے گا۔ عصابت تغزو الہند، ایک وہ لشکر جو ہندوستان پہ حملہ کرے گا، وعصابت تکون مع عیسی ابن مریم، اور ایک وہ لشکر جو حضرت عیسیٰ کے ساتھ مل کر لڑائی کرے گا۔ اب ہندوستان کا جو جہاد تھا اس میں جب حملہ ہوا جن لوگوں نے ہندوستان پر، وہ اس فضیلت کے یقینی اہل ہیں۔ اب دوبارہ حملہ ہو یا ہوگا، یہ لوگ اس حدیث میں داخل ہوں گے کہ نہیں ہوں گے، اس کے بارے میں حدیث خاموش ہے۔ تو اب اس میں اجتہادی رائے ہے، کچھ کی رائے ہو سکتی ہے کہ ہوں گے، کچھ کی رائے ہو سکتی ہے کہ نہیں ہوں گے، کیونکہ ایک دفعہ جو اصل پیش گوئی تھی وہ پوری، بولو بھائی، ہو چکی۔ جیسے حدیث میں آتا ہے لَتَفْتَحُنَّ الْقُسْطُنْتِينِيَّةَ وَلَنِعْمَ الْأَمِيرُ أَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ جَيْشُهَا، کہ تم ضرور بالضرور قسطنطینیہ استنبول پہ حملہ کرو گے اور اس کو فتح کرو گے، اور اس وقت کا سب سے بہترین امیر وہ ہوگا جو قسطنطینیہ پہ حملہ کرے گا، اور وہ لشکر سب سے بہترین لشکر ہوگا جو استنبول پہ حملہ، استنبول کا دوسرا نام قسطنطینیہ ہے، اس پہ حملہ کرے گا۔ یہ فضیلت سلطان محمد فاتح لے گیا، ہٹو بچوں، ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ یہ فضیلت کس کے حصے میں آئی؟ سلطان محمد فاتح کے، کیونکہ استنبول کو فتح کرنا آسان کام نہیں تھا۔ ہم نے تو لائیو کوریج کی تھی نا وہاں سے، ہزار سال سے وہاں عیسائیوں کی خلافت قائم تھی، صحابہ گئے، تابعین گئے، تبع تابعین گئے، کوئی بھی فتح نہیں، تبھی مشکل کام تھا، تبھی تو نبی نے فضیلت دی، اور اس کی لوکیشن ایسی تھی جغرافیائی لحاظ سے کہ یورپ اور ایشیا کے درمیان، تو اتنی بڑی دیوار کو فتح کرنا اور پانی پہ، خشکی پہ کشتیاں چلانا، تو یہ فضیلت کس نے حاصل کر لی؟ سلطان محمد فاتح نے۔ اب اگر دوبارہ استنبول پہ ضرورت ہوئی جہاد کرنے کی، تو پھر یہ فضیلت اس دوسرے کمانڈر کے حق میں یقینی، بولو بھائی، نہیں ہے، کیونکہ اب وہ بات تھوڑی ہوگی، پھر اس کو ہم ویسے ہی کہیں گے کہ بھئی جہاد کی علی الاطلاق فضیلت ہے کہیں بھی ہو۔ دوسرا، اس بیس پر بلا وجہ استنبول پہ حملہ کوئی کرے، یہ ہو رہا ہے آج کل، میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ احادیث کو جس نے جو کرنا ہوتا ہے نا، اس کو اپنے مطلب کی حدیث مل جاتی ہے۔ اب اگر اس حدیث کو بنیاد بنائے، کوئی جماعت بن جائے، کوئی تنظیم، لڑکوں کو جمع کرے، آؤ
तुर्की पे हमला करते हैं, क्योंकि तुर्की में बेहयाई बहुत है। लोग कहें भाई तैयब उर्दुगान कोशिश तो कर रहा है, कह रहा है ये कोशिश ये सियासत की कोशिश है, ये अच्छी कोशिश नहीं है, सियासत से कुछ नहीं होता, असल तो जिहाद से होता है, और लोगों को जमा करके अच्छा भला तुर्की की वाट लगा दे, ठीक है ना। और जब दलील पूछी जाए तो दलील दे। नबी ने फरमाया सबसे बेहतर जिहाद और अमीर कौन सा है जो इस्तंबोल पे हमला करे, तो बताओ उसका इस मौके के लिए इस हदीस का इस्तेमाल सही होगा? आवाज गूंज तो नहीं रही, सही होगा नहीं होगा? हम ग्राउंड रियलिटी को देखेंगे भाई, इस लड़ाई का फायदा है या नुकसान। चंद इस्लामी मुल्क रह गए गिने चुने जिनमें थोड़ी सी पावर है, आपने उन्हीं के खिलाफ लड़ाई शुरू कर दी इस्लाम का नाम लेकर, असबाब की दुनिया में आपके लिए फतह की उम्मीद नहीं है, तो इससे भी जाएंगे। अब वो कह नहीं हदीस में आता है कि सबसे बेहतर लश्कर, तो भाई वो सुल्तान मोहम्मद फातेह ये फजीलत हासिल कर चुका है, अब आपको ज्यादा फंटर बनने की जरूरत बोलो भाई नहीं है। तो इसी तरह गजवा हिंद के बारे में या और जिस तरह की रिवायतें, उनमें यकीनी तौर पर तो वो मुजाहिदीन फजीलत हासिल कर चुके हैं जिन्होंने हिंदुस्तान पर इस्लाम का झंडा लहराया। अब दोबारा इस हदीस का मिसदाक वो लड़ाइयां हैं या नहीं है, इनसे अहादीस खामोश है, तो उसमें यकीनी तौर पर उस फजीलत में दाखिल करना ये महल्ले नजर है, इस पर इश्काल है।